वेलकम बैक। कराची के इलाके पंजाब चौरंगी पर बिजली से महरूम शहरियों ने रोड ब्लॉक कर दी। मुजाहिरीन का कहना था कि इमारत में जुम्मे की सुबह 11 बजे से बिजली बंद है। मुतादिद बार शिकायत के बावजूद के इलेक्ट्रिक में सुनवाई नहीं हो रही। के इलेक्ट्रिक ने पंजाब कॉलोनी PNT कॉलोनी में कुंडा माफिया के खिलाफ कार्रवाई की थी, जिस पर PNT कॉलोनी के मकीनों और के इलेक्ट्रिक अमले में झगड़ा हुआ, जिसके बाद उस इमारत की बिजली काट दी गई। के इलेक्ट्रिक अमले का मौकफ है कि झगड़े में मुलव्वस अनासर माफी मांगे, मसला किसी और से है मगर सजा हमें मिल रही है। एहतजाज के बायस पंजाब चौरंगी और अतराफ की सड़कों पर ट्रैफिक जाम हो गया। पुलिस ने ट्रैक को मुतबादिल रास्तों की जानिब मोड़ दिया। लाइट तकरीबन कल 11 बजे से गई हुई है, अभी आपके सामने है। सुबह के 7 से ऊपर का टाइम हो गया है। तो यहाँ सारी फैमिलीज रह रही हैं, छोटे बच्चे हैं, औरतें हैं, बुजुर्ग हैं, बीमार हैं, लेकिन जो है किसी किस्म का रिलीफ कहीं देने को तैयार नहीं है। वो अपनी नाअहली और हद दर्मी पे जो है बरकरार है। और कराची के इलाके पंजाब चौरंगी पर रिहायशी इमारत के मकीनों का एहतजाज जारी है। मुजाहिरीन के मुताबिक गुज़िश्ता रोज 10 मंजिला इमारत की बिजली मुनक़ता की गई, जो अब तक बहाल नहीं हुई। बिजली बहाल होने तक एहतजाज जारी रहेगा। एहतजाज के बायस अतराफ की सड़कों पर बदतरीन ट्रैफिक जाम है। मजीद जान लेते हैं इसी हवाले से अदनान राजपूत से। पंजाब चौरंगी पर रिहायशी इमारत के जो मकीन है वो सरापा एहतजाज हैं। गुज़िश्ता रात से ये एहतजाज किया जा रहा है, जो इस वक्त भी जारी है, जिसकी वजह से अतराफ की सड़कों पर बदतरीन ट्रैफिक जाम है। मुजाहिरीन का कहना है कि गुज़िश्ता रोज़ के इलेक्ट्रिक की जानिब से PNT कॉलोनी और पंजाब कॉलोनी में कुंडा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन किया गया था, और इस कार्रवाई के दौरान PNT कॉलोनी के जो मकीन हैं उनसे के इलेक्ट्रिक के अमले का झगड़ा हुआ। इस झगड़े के सबब 10 मंजिला रिहायशी इमारत है, इसकी बिजली मुनक़ता कर दी गई है, जिसकी वजह से रिहायशी जो हैं उन्हें काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मुजाहिरीन का कहना है कि 10 मंजिला इमारत है, 80 फ्लैट्स हैं, और इसके जो रिहायशी हैं उन्हें बिजली बंद होने की वजह से पानी की किल्लत का भी सामना करना पड़ रहा है। बदतरीन ट्रैफिक जाम है। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से बताया जा रहा है कि अतराफ की जो सड़कें हैं वहाँ से ट्रैफिक को मुतबादिल रास्तों से गुजारा जा रहा है, जबकि दूसरी जानिब मुजाहिरीन का कहना है कि जब तक रिहायशी इमारत की बिजली बहाल नहीं होती, ये ट्रैफिक एहतजाज जो है इसी तरह जारी रहेगा। जी। लकीम मरवत में थाना गंबेला पर दहशतगर्दों का हमले की कोशिश नाकाम बना दी गई। पुलिस के मुताबिक 10 से 12 दहशतगर्दों ने मोर्चा जन होकर हमले की कोशिश की। दहशतगर्दों की नकलो हरकत भांप कर पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने फौरी और भरपूर कार्रवाई की, जिस पर दहशतगर्द फरार हो गए। पुलिस की नफरी मुकम्मल तौर पर महफूज रही। IG खैबर पख्तूनख्वा जुल्फिकार हमीद ने लकीम मरवत पुलिस के जवानों को खिराज तहसीन पेश किया। RPO बनू सज्जाद खान ने बरवक्त मौसर कार्रवाई पर गंबेला पुलिस को शाबाश दी। बलूचिस्तान में फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों का बुज़दिलाना वार कोयटा से लाहौर जाने वाली बस से 9 मुसाफिरों को उतार कर कत्ल कर दिया गया। दहशतगर्दों ने कलात और मस्तूंग में भी हमले किए। दहशतगर्दों ने पंजाब जाने वाली 2 बसें रोककर शनाख्ती कार्ड चेक किए। पंजाब से ताल्लुक रखने वाले मुसाफिरों को नीचे उतारा और गोलियां मार दी। शोहदा का ताल्लुक लाहौर, गुजरात, खानेवाल, गुजरावाला, लोधरा और DG खान से है। तर्जुमान बलोचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद का कहना है वाकया लोरालाई और मूसा खैल के दरमियान कौमी शाहराह पर सर ढाका के मकाम पर पेश आया। सिक्योरिटी फोर्सेस का कहना है पाकिस्तान के अमन इत्तेहाद पर हमला किया गया। बलोचिस्तान के अवाम दुश्मन के सामने चट्टान की तरह खड़े हैं। बलूचिस्तान में फितना हिंदुस्तान के हाथों शहीद होने वालों की पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में तदफीन। दुनियापुर, मुजफ्फरगढ़, मियां चन्नू, फैसलाबाद और लाहौर की फिजा सोगवार। दुनियापुर में 2 भाइयों की तदफीन के मौके पर वालिदा का हौसला चट्टान से ज्यादा मजबूत नजर आया। गुलदस्तों के साथ शौदा की मां कब्रिस्तान पहुंची, वतन की शान में नज्म भी पढ़ी। दोनों भाई वालिद के इंतकाल पर घर आ रहे थे। तीनों जनाजे एक साथ पढ़ाए गए। शोहदा की कुर्बानियां कौम का अज़्म मजीद मजबूत करती हैं। 2 जवान बेटे वतन पर कुर्बान करने वाली दलेर माँ का हौसला चट्टान, वतन से मोहब्बत का इजहार। सूरज से भी चमकीली है तेरे पहाड़ों की पेशानी, चांद की किरणों से उजला है तेरे दरिया
दरियाओं का पानी, जन्नत को शर्माए तेरे हरे भरे मैदान, प्यारे पाकिस्तान ऊंची तेरी शान। फितना हिंदुस्तान के हाथों बलूचिस्तान में शहीद। दुनिया पूर के 2 भाइयों की तदफीन के मौके पर वालिदा ने बेटों की मौत पर दुख मनाने के बजाय शुक्राना अदा किया। गुलदस्तों के साथ कब्रिस्तान पहुंची, मुल्क के लिए नज्म पढ़ी और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। मीर इब्ने कासिम ने तेरा परचम लहराया, गोरी महमूद ने बढ़ के तेरी हदों को चमकाया, प्यारे पाकिस्तान ऊंची तेरी शान। फितना हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने जाबिर और उस्मान को बस से उतार कर कत्ल किया था। दोनों भाई वालिद के इंतकाल पर जनाजे में शिरकत के लिए आ रहे थे। मुजफ्फरगढ़ के मोहम्मद आसिफ की 3 माह कबल शादी हुई थी। मजदूरी के लिए बलूचिस्तान गया था। शहीद मोहम्मद आसिफ की मैयत आबाई गांव चौक कुरैशी पहुंची तो अहले इलाका का रश लग गया। भाई का कहना है आसिफ पहले भी 2 साल तक बलूचिस्तान में मजदूरी करके आया था। शादी के बाद जिम्मेदारियां बढ़ी तो दोबारा चला गया। बलूचिस्तान दहशतगर्दी का हमला शहीद कर रहे तो बेचारा 3 महीने पहले उनकी शादी की नवी शादी थी। मियां चन्नू के शहीद फौजी गुलाम सईद के बच्चे वालिद के मुंतजर हैं। शहीद गुलाम सईद का जज्दे खाकी आबाई गांव 72L पहुंचाया गया। वालिद की मैयत पर बैठे बच्चे इंतहाई सोगवार नजर आए। फौज का जवान गुलाम सईद वालिद की अलालत की वजह से छुट्टी लेकर घर आ रहा था। वालिद भी सदमे से चल बसे। बाप बेटे की नमाज जनाजा आज सुबह 8 बजे आबाई कब्रिस्तान में अदा की जाएगी। बाबा मैं आपके बगैर क्या करूँगा, छोटे छोटे भाई हैं। बाबा मैं आपके लिए परेशान हूँ, बाबा आ जाओ, दिल नहीं लग रहा। लाहौर के जुनेद इफ्तिखार की लाश आबाई इलाके पहुंचाई गई तो यहाँ भी फजा सोगवार थी। मुल्तान रोड छप्पर स्टॉप लाहौर का रिहायशी जुनेद जूते के कारखाने में काम करता था। वालिदा कहती हैं जुनेद बीवी और बेटी को ससुराल कोयटा छोड़कर वापस आ रहा था। बलूचिस्तान में शहीद किए गए फैसलाबाद के शहीद ताजिर माजिद को भी आबाई कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। बड़ी तादाद में सोगवार शरीक हुए। कपड़े का ताजिर माजिद रकम वसूली के लिए बलूचिस्तान गया था। अटक के इलाके मखड़ में सानेहा बलूचिस्तान में शहीद बिलाल की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में इलाका मायदीन और अहले इलाका ने कसीर तादाद में शिरकत की। शहीद बिलाल को मखड़ की कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। शहीद बिलाल की चंद माह कबल शादी हुई थी। वालिदैन वफात पा चुके हैं। शहीद बिलाल की सोगवारान में बेवा, छोटा भाई और बहन शामिल है। शहीद बिलाल कोयटा में कारोबार करता था। बहन को छोड़ने लाहौर आ रहा था। बलूचिस्तान हुकूमत की बड़ी बैठक। सरा डकई वाक़े में मुलविस दहशतगर्दों को मुंतकी अंजाम तक पहुंचाने का फैसला। वजीर आला सरफराज बुगटी की ज़ेर सदारत अमन अमान पर इजलास हुआ। IG बलूचिस्तान ने वाक़े से मुतालिक ब्रीफिंग दी। सरफराज बुगटी ने कहा कि मासूम जानों के कातिल किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। दहशतगर्दों को हर हाल में कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। लेवीज और पुलिस की हुदूद से बालातर होकर कार्रवाई की जाए। अमन दुश्मन अनासर के साथ सख्ती से निपटा जाएगा। सरफराज बुगटी ने दहशतगर्दी के वाक़ियात में रिस्पांस मैकेनिज्म मौसर बनाने की हिदायत की। बलूचिस्तान में इसराइल और भारत का गठजोड़ पाकिस्तान के खिलाफ है। वो मुल्क को गैर मुस्तहकिम करना चाहते हैं। रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना तनवीर हुसैन की प्रोग्राम एतराज है में गुफ्तगू। कहा फील्ड मार्शल की सरबराही में मुल्क दुश्मन अनासर का खात्मा करेंगे। बानी PTI तशद्दुद फितना अंगेजी के बगैर बात नहीं करते और उनका माइंडसेट फाशिस्ट है। 8वीं बार PTI ने बानी के हवाले से एहतजाज की तारीख दी है। ये कुछ नहीं कर सकेंगे। हिंदुस्तान और इसराइल का जो गठजोड़ है वो पाकिस्तान को के खिलाफ है। वो डिस्टेबलाइज कर रहे हैं। हमारे आर्मी चीफ जो हैं सैयद आसिम मुनीर साहब, उनकी सरबराही में वहाँ पे यही फैसला हुआ है कि हम बड़ा डिसाइसिव एक्शन लेंगे इनके खिलाफ और इंशाल्लाह इसको खत्म करेंगे। इस एलिमेंट वो तशद्दुद के बगैर और फितना अंगेजी के बगैर या शार अंगेजी के और कोई बात ही नहीं करते। उनका जो माइंड सेट है बानी PTI का वो बिल्कुल डिफरेंट है। फाशिस्ट किस्म का उसका ज़हन है। वो एहतजाज छोड़ के कुछ भी नहीं कर सकेंगे। ये 8वीं बार तो उन्होंने कोई नई तारीख दी है PTI बानी PTI के हवाले से।
پاکستان کی ہاکی ٹیم بھارت نہیں جائے گی. بھارتی انتہا پسندوں کی دھمکیوں کے بعد حکومت پاکستان کا بڑا فیصلہ. کرکٹ کی طرح ہاکی ایونٹ بھی نیوٹرل مقام پر منتقل کرنے کا مطالبہ کر دیا. بھارت کرکٹ ایشیا کپ کو بھی سپوتاز کرنے میں مصروف ہے. ہر بار منہ کی کھاتے لیکن باز نہیں آتے. پاکستان کا جیسے کو تیسا. ایشیا کپ کے لیے قومی ہاکی ٹیم. حکومت کا موقف ہے ٹیم کو خطرہ لاحق ہے جس کی وجہ سے کھلاڑیوں کو بھارت نہیں بھیج سکتے. کرکٹ کی طرح ہاکی ایونٹ بھی نیوٹرل مقام پر منتقل کیا جائے. بھارت کی ہاکی کے ساتھ کرکٹ ایشیا کپ بھی سبوتاژ کرنے کی کوشش. ڈھاکہ میں ACC اجلاس میں شرکت نہ کرنے کے لیے دوسرے ملکوں کے ساتھ مل کر رکن ملکوں پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا. ICC چیئرمین جے شاہ بھی لابنگ میں مصروف. رکن ملکوں کو اجلاس میں شرکت نہ کرنے کے لیے پرکشش آفرز کی جا رہی ہیں. سری لنکا اور عمان نے بھارت کی حمایت کر دی. ACC سربراہ محسن نقوی کا کہنا ہے رکن ملکوں کی اکثریت ڈھاکہ میں اجلاس چاہتی ہے لیکن بھارت کھیل میں بھی سیاست لا کر میٹنگ کی مخالفت کر رہا ہے. محسن نقوی نے ACC کا اہم اجلاس 24 جولائی کو ڈھاکہ میں طلب کر رکھا ہے. پاک بحریہ کے افسران CPOs سیلرز اور سویلینز کو عسکری اعزازات تفویض کرنے کی تقریب کا کراچی میں اہتمام کیا گیا. چیف آف دی نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف تقریب کے مہمان خصوصی تھے. ISPR نے بتایا تقریب میں 13 افسران کو 17 امتیاز ملٹری اور 11 افسران کو تمغہ امتیاز ملٹری سے نوازا گیا. 183 ماسٹر چیف پیٹی آفیسرز اور سیلرز کو تمغہ خدمت کلاس 1, 2 اور 3 تفویض کیا گیا. 60 آفیسرز، ماسٹر چیف پیٹی آفیسرز، سیلرز اور سویلینز کو 27 اسناد سے نوازا گیا. تقریب میں پاک بحریہ کے سینئر، حاضر سروس اور ریٹائرڈ افسران کی بڑی تعداد نے شرکت کی. احمد آباد میں ایئر انڈیا طیارہ حادثے کی ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ جاری کر دی گئی جس کے مطابق حادثہ انجن کو ایندھن کی سپلائی معطل ہونے کے باعث پیش آیا. ابتدائی رپورٹ میں پائلٹس کے درمیان سوئچ پر ہونے والی گفتگو کو سنا جا سکتا ہے. ایک پائلٹ کو دوسرے سے پوچھتے ہوئے سنا گیا کہ اس نے ایندھن کی سپلائی کو کیوں معطل کیا. دوسرے پائلٹ نے جواب دیا کہ اس نے ایسا کچھ نہیں کیا. نہ ہی کسی پائلٹ نے حادثے سے پہلے مے ڈے کی کال دی. رپورٹ میں مزید بتایا گیا کہ انجن کو ایندھن سپلائی منقطع ہوتے ہی طیارے کے انجن 1 اور 2 کی اڑان بھرنے کی صلاحیت کم ہونا شروع ہو گئی اور طیارہ نیچے سے تیزی سے آ کر عمارت سے ٹکرایا. رپورٹ میں بتایا گیا کہ ہنگامی حالات میں انجن کو ایندھن کی سپلائی بند کی جاتی ہے جب انجن کو آگ لگ جائے، لیکن اس حادثے میں ایسی صورتحال نہیں تھی کہ سپلائی منقطع کی جائے. احمد آباد کے رہائشی علاقے میں طیارہ گرنے سے کم از کم 5 عمارتیں تباہ ہوئیں. طیارہ زمین پر عمارتوں کے ساتھ ٹکرانے اور بعد میں آگ لگنے کی وجہ سے تباہ ہوا. طیارہ گرنے کے بعد زمین پر ہی 19 افراد کی موت ہوئی. رپورٹ میں اس امکان کو بھی رد کیا گیا کہ حادثہ کسی پرندے کے ٹکرانے کے باعث پیش آیا. ایئر انڈیا کی پرواز میں 169 افراد سوار تھے. ان میں 53 برطانوی شہری، 7 پرتگالی، 1 کینیڈین اور عملے کے افراد شامل تھے. واحد زندہ بچ جانے والا شخص برطانوی شہری تھا. لاہور کے علاقے کاہنا اور شاد باغ میں مبینہ پولیس مقابلوں میں 170 وارداتوں میں ملوث ملزم سمیت 2 ڈاکو ہلاک ہو گئے. شاد باغ میں پولیس زیر حراست ملزم دلشاد کو نشاندہی کے لیے لے کر جا رہی تھی. ڈاکو کے ساتھیوں نے پولیس پارٹی پر حملہ کیا. ساتھیوں کی فائرنگ سے زیر حراست ڈاکو ہلاک ہو گیا. CCD پولیس ملزم روہیل مسیح اور سنی کو برآمدگی کے لیے لے جا رہی تھی کہ کاہنا میں 2 موٹر سائیکلوں پر سوار 4 افراد نے فائرنگ کر دی. ملزم اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے مارا گیا. روہیل مسیح پولیس مقابلوں، ڈکیتی سمیت 170 وارداتوں میں مطلوب تھا. کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن میں سعودی عرب سے آئے نوجوان کے قتل میں ملوث ملزم پکڑا گیا. مقتول نوجوان سعودی عرب سے اپنے والد کے جنازے میں شرکت کے لیے کراچی آیا تھا. پولیس کے مطابق گرفتار ملزم پرویز نے 1 روز قبل اورنگی ٹاؤن ہی میں 2.5 سالہ بچے معاویہ کو فائرنگ کر کے زخمی کیا تھا. زخمی بچے کے والد نے گرفتار ملزم کی شناخت کر لی. ملزم نے دوران تفتیش جبران کو بھی قتل کرنے سمیت کئی وارداتوں کا اعتراف کیا. پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ملزم کے ساتھیوں کی گرفتاری کی کوشش کی جا رہی ہے. کراچی سائٹ ایریا میں پولیس اہلکار وسیم اختر کے قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا. پولیس حکام کے مطابق مقدمہ مقتول اہلکار وسیم کے والد نذیر حسین کی مدیت میں درج کیا گیا. اہلکار وسیم کا والد پولیس میں SI اور لانڈھی تھانے میں تعینات ہے. مدعی نذیر کی درج FIR کے مطابق مقتول
بیٹا گلشن معمار تھانے میں تعینات اور صبح ڈیوٹی پر جانے کے لیے نکلا تھا۔ دوپہر کو اطلاع ملنے پر عباسی شہید اسپتال پہنچا تو بیٹے کی لاش دیکھی۔ بیٹے وسیم کو ہاتھ اور سینے پر گولیاں لگی ہوئی تھیں، جسے سائٹ ایریا حبیب بینک چورنگی کے قریب موٹر سائیکل سوار نے روکا اور فائرنگ کی۔ بیٹے نے بھی جوابی فائرنگ کی، بعد میں معلوم ہوا فائرنگ کرنے والا رینجرز اہلکار۔ مظفر گڑھ میں 180 بھینسیں چوری کرنے والے ڈاکوؤں کے خلاف ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر مظفر گڑھ ڈاکٹر رضوان احمد خان کی قیادت میں کچا آپریشن جاری۔ مظفر گڑھ پولیس نے ڈاکوؤں کی راہ فرار کے تمام راستے بند کر دیے۔ ترجمان پولیس وسیم گوپانگ کے مطابق پولیس کی شدید فائرنگ کے نتیجے میں ڈکیت زخمی ہوا۔ اب تک 3 ڈاکو زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ ڈاکوؤں کے فرار ہونے کی تمام کوششیں ناکام بنا دی گئیں۔ ڈی پی او مظفر گڑھ کا کہنا ہے ڈاکوؤں کو کیفرے کردار تک پہنچانے تک آپریشن جاری رہے گا۔ فیسکو جھنگ سرکل نے بجلی چوری کے حوالے سے بڑا آپریشن شروع کیا ہے، جس میں بڑے پیمانے پر چوری شدہ یونٹس کی ریکوری اور جرمانے کیے جا رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں نمائندے مصب فاروق سے۔ جی مصب فاروق۔ گرمی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی بجلی چوری کی وارداتوں میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ فیسکو جنگ سرکل کے ایسی میں ساتھ موجود ہے، ان سے بات کہ اس فائنینشیل ایئر کے اندر بجلی چوری کے حوالے سے کیا اقدامات؟ ہمارے سی او فیسکو کی ہدایت کی روشنی میں ہم نے الحمدللہ بجلی چوروں کے خلاف اعلان جنگ کیا ہے، اور ہماری ٹیمیں جو ہیں وہ دن رات جو ہے متحرک ہیں، رات کو بھی ٹیمیں جا رہی ہیں، دن کو بھی جا رہی ہیں، اور ہم نے اس فائنینشیل ایئر کے اندر تقریباً 1082 کے قریب ہم نے جو ہے بجلی چوری کیسز پکڑے ہیں اور ان کے خلاف ایف آئی آر کرایا ہے، ان کو گرفتار کروایا ہے، اور ہم نے 67 ملین کے اماؤنٹ جو ہے ان کو چارج کی ہے۔ کہیں بھی کوئی بھی ایریا کے اندر بجلی چوری ہم نہیں کرنے دیں گے، اور ہم جو بھی بااثر افراد ہیں یا جو بھی لوگ ہیں ہم ان کے خلاف جو ہے بھرپور کارروائی کریں گے۔ اور اس حوالے سے شہریوں سے بھی اپیل کی ہے کہ جہاں پر بھی بجلی چوری ہو رہی ہو وہ اس کی اطلاع فیسکو کے اہلکاروں کو دیں تاکہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ جی ملک کے بیشتر علاقوں میں آج موسم گرم اور مرطوب رہے گا، لیکن چند ایک مقامات پر بارش کا بھی امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹے کے دوران کوئٹہ، زیارت، بارکھان، سبی، کوہلو، چترال، دیر، سوات، لاہور، راولپنڈی، جہلم، اٹک، چکوال، گجرات، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہوائوں کے ساتھ بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ کراچی، پشاور اور دیگر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ لاہور میں ہونے والی بوندا باندی سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں بارش کا امکان ہے۔ مزید موسم کا حوال بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے خواجہ رمضان مجید۔ جی بالکل، شہر لاہور میں صبح سویرے ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اور موسم خوشگوار ہے، اور آج بھی شہر لاہور میں محکمہ موسمیات کے مطابق وقفے سے بارش کا امکان ہے۔ صبح جو ہے وہ ہلکی بوندا باندی ہوئی، جس سے موسم جو ہے وہ خوشگوار ہو چکا ہے۔ گرمی اور حبس کا جو ہے وہ مکمل طور پر خاتمہ ہے۔ تاہم پی ڈی ایم اے کے مطابق جو 13 جولائی سے پھر سے مونسون بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ دوبارہ سے شروع ہو جائے گا۔ زیادہ سے زیادہ جو درجہ حرارت ہے وہ 28 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم درجہ حرارت 22 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ دوسری جانب محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ حالیہ مونسون بارشوں سے نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ ہے۔ تاہم واسا کے عملہ کو بھی الرٹ جاری کیا گیا ہے کہ وہ فیلڈ میں رہیں تاکہ نکاسی آپ کو بہتر سے بہتر بنایا جا سکے اور شہریوں کی مشکلات کو کم کیا جا سکے۔ جی اور اب شامل کریں گے ٹیکنالوجی نیوز۔ چین نے مصنوعی ذہانت والا تجارتی ہائپر سیٹلائٹ مدار میں بھیج دیا۔ ہائپر سیٹلائٹ چین کی مقامی ٹیکنالوجی کمپنی کا تیار کردہ وہ پہلا مصنوعی ذہانت والا تجارتی سیٹلائٹ ہے خون کے کینسر میں مبتلا مریضوں کے لیے طب کی دنیا میں ایک جدید طریقہ علاج متعارف کرا دیا گیا، جس کے تحت انگلینڈ میں کینسر کے مریضوں کو دنیا میں پہلی مرتبہ ٹروجن ہارس کی دوا پیش کی جائے گی۔ ابتدائی دوا معیاری علاج کے مقابلے میں 3 گنا تک متعدد مائلوما کی پیش قدمی کو روکنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ تاریخی فریر ہال کی بحالی پاکستانی ورثے کے تحفظ کے لیے امریکی تعاون کی روشن مثال۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ثقافتی ورثہ پروگرام کے منیجر لارا ٹیڈاسکو کا تاریخی فریر ہال کا دورہ، کہتی ہیں تاریخی مقامات کی بحالی میں شراکت پر فخر ہے۔ امریکی سفیر کے ثقافتی تحفظ کے لیے مختص فنڈ سے فریر ہال کو بحال کیا گیا۔ کراچی کے امریکی قونصل خانے نے ویڈیو سوشل میڈیا پر جاری کر دی۔
ملیشیا میں پاکستانی ہائی کمیشن میں مینگو فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کوالالمپور میں پاکستانی آموں کے میلے کا افتتاح کیا۔ کہا، آم ہماری ثقافت اور معیشت کا اہم حصہ ہے۔ پاکستان کے سفیر سید احسن رضا نے کہا کہ مینگو فیسٹیول کا مقصد زرعی تجارت اور ثقافتی سفارتکاری کو فروغ دینا ہے۔ جونیئر ہاکی ٹیم کی ایک اور شاندار پرفارمنس، پاکستان انڈر 18 ہاکی ایشیا کپ کے فائنل میں پہنچ گیا۔ چین میں جاری ایونٹ کے سیمی فائنل میں ملیشیا کو پینلٹی شوٹ آؤٹ پر 4-3 سے شکست دی۔ مقررہ وقت تک مقابلہ 3-3 سے برابر رہا۔ کامیابی پر کھلاڑیوں نے سجدہ شکر ادا کیا۔ اتوار کو فائنل جاپان سے ہوگا۔ اب تک اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے AR9 نیوز۔